یہ خبر انتہائی افسوس کے ساتھ پڑھی جا رہی ہے کہ حیدرآباد کی انتہائی دینی، علمی اور مذہبی شخصیت اور خانواد چشتی چمن کی برگزیدہ ہستی و سجادہ نشین تاج العرفہ مولانا ڈاکٹر سید شاہ محمد حمید الدین شرفی قادری رضوی کا انتقال ہو گیا۔ انتقال کی طرح کے ساتھ ہی علماء کرام، مشائخ نظام بشمول امیر جامع نظامیہ مولانا اکبر نظام الدین حسینی صابری، شیخ الجامعہ مولانا مفتی خلیل احمد، مریدین، متوقدین، سیاسی قائدین بشمول صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی، قائد ابان مقررہ مجلس پارٹی اکبر الدین اویسی، ارکان اسمبلی احمد پاشا قادری، جعفر حسین معراج، کارپوریٹر دتاتریہ نگر ذاکر باقری، لائق علی اور مختلف مذہبی انجمنوں ادبی اداروں کے سربراہوں نے شرفی چمن پہنچ کر آخری دیدار کیا اور اپنا پراثر خراج پیش کیا۔ اس موقع پر مولانا مرحوم کے فرزند مولانا حسیب الدین حسان حمیدی سے ملاقات کرتے ہوئے ان سے اظہار تعزیت کیا گیا۔ نماز جنازہ رات 9 بجے شرفی چمن میں ادا کی جائے گی۔